अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हमने शक्करपड़ियाँ जाना है। शक्करपड़ियाँ के विज़िट में स्पेशली मोनूमेंट पाकिस्तान में म्यूज़ियम जो है, म्यूज़ियम का विज़िट करना है, जहाँ पर नेशनल हेरिटेज, इंडस वैली सिविलाइजेशन और गंधारा सिविलाइजेशन से लेकर आज तक पाकिस्तान की तमाम मालूमात मौजूद है। ये पाकिस्तान मोनूमेंट का म्यूज़ियम है। लेफ़्ट साइड पर आपको फ़ोटो गैलरी देख रहे हैं। सबसे पहले आप नीचे जाएंगे, नीचे गैलरी में घूमकर फिर आप ऊपर जाएंगे और फिर ऊपर से घूमकर आप बाहर निकलेंगे। जब आप म्यूज़ियम में एंटर होते हैं तो आपने 50 रुपये का टिकट लेना है। उसके बाद जब आप राइट साइड पर जाएंगे तो आपको सबसे पहले म्यूज़ियम में लाइब्रेरी देखने को मिलेगी। लाइब्रेरी ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर पूरे पाकिस्तान से, पाकिस्तान की सिविलाइजेशन पर, पाकिस्तान के कल्चर पर, पाकिस्तान की हिस्ट्री पर बुक्स मौजूद हैं। आप यहाँ पर बैठकर पढ़ सकते हैं, इनको देख सकते हैं और आप जब इनको देखेंगे तो आपको नेशनल हेरिटेज पाकिस्तान का नज़र आएगा। पाकिस्तान की सकाफ़त, पाकिस्तान की हिस्ट्री और पाकिस्तान के आबाओ अजदाद आपको नज़र आएंगे। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, इल्लामा इकबाल, पाकिस्तान का अदब में कंट्रीब्यूशन, पाकिस्तान के शायर, पाकिस्तान के मुसव्वर, इसी तरह पाकिस्तान के नसर नगार और दीगर जिन्होंने तहरीक आज़ादी में कंट्रीब्यूशन की। आप इनकी तस्वीरों को जब देखते हैं तो आपको आज़ादी जब आप पाकिस्तान की आज़ादी, पाकिस्तान बना उससे पहले फ्रीडम मूवमेंट और जो हमारे जिस तरह ये आपके पास डिफरेंट अदीब थे, उनकी याद ताज़ा होती है। ये बुक्स हैं, आप देख सकते हैं, उर्दू में भी हैं, इंग्लिश में भी हैं। इसी तरह आप देख सकते हैं कैलीग्राफी हुई है इर्द गिर्द दीवारों पर और डिफरेंट इस्लामिक बुक्स भी हैं आपके पास। बड़ी खूबसूरत यानी लाइब्रेरी बनाई हुई है इन्होंने। ये बाहर की साइड आप मोनूमेंट पाकिस्तान को देख सकते हैं। यहाँ पर आप पिक्चर्स नहीं ले सकते, लेकिन हमने यहाँ पर वीडियो बना ली। बाद में हमें बोला गया कि आप यहाँ पर फ़ोटो नहीं ले सकते। ये आप देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त तरीके से इन्होंने लाइब्रेरी को सजाया और मोनूमेंट पाकिस्तान के बारे में यहाँ पर छोटी छोटी पैनाफ्लेक्स की फॉर्म में लिखा हुआ है। उसके बाद आप नीचे सीढ़ियों से उतरेंगे, बेसमेंट में जाएंगे तो सबसे पहले आप गंधारा सिविलाइजेशन का आर्ट एंड आर्किटेक्चर देखेंगे और अराइवल ऑफ मुस्लिम्स, इल्लामा इकबाल, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, सर सैयद अहमद खान से लेकर सारी कंट्रीब्यूशन को यहाँ पर आर्ट और आर्किटेक्चर की फॉर्म में बताया गया। ये आप देख सकते हैं गंधारा सिविलाइजेशन है, किस तरह यहाँ पर लोग आए। गंधारा सिविलाइजेशन एक सिंबल है ह्यूमन डेवलपमेंट का, रिलीजन और आर्ट का। ये यहाँ पर अलेक्जेंडर द ग्रेट आए मैसेडोनिया से 1326 BC में। इस तरह आप ये देख सकते हैं लोग, बुद्धिज़्म का ये हब था, ये सेंटर था गंधारा सिविलाइजेशन, जो आजकल पेशावर वैली, मर्दान, स्वात, दीर, मालाकंड और बाजोड़ एजेंसी जो फाटा में आजकल जो KPK है, इसी तरह टेक्सला पंजाब और जलालाबाद अफ़गानिस्तान तक गंधारा सिविलाइजेशन की शाहें इलाका फैला हुआ है। इसके अलावा आप ये देख सकते हैं अराइवल ऑफ इस्लाम इन द सब कॉन्टिनेंट। इस तरह मुसलमान कनकरर यहाँ पर आए, सूफ़ी यहाँ पर आए, मोहम्मद बिन कासिम से लेकर देन महमूद गजनवी, शहाबुद्दीन गोरी, सैयद डायनेस्टी, तुगलक डायनेस्टी, हिलजी डायनेस्टी, लोधी डायनेस्टी, देन मुग़ल, ग्रेट मुग़ल्स आपके पास इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आए। आप उनके मुजस्मे देख सकते हैं, स्टैचूज़ देख सकते हैं। उस वक्त किस तरह का लिबास होता था, किस तरह के वेपन्स, तलवारें और किस तरह वो जंगी सामान यूज़ करते थे। घोड़ों पे वो जंग लड़ते थे। आप ये देख सकते हैं डिफरेंट उनके बारे में शॉर्ट हिस्ट्री लिखी हुई है। डिफरेंट फ़िलासफ़र की जो हुक्मरान थे उस वक्त, इंडियन रूलर्स, मुस्लिम रूलर्स थे, उनके बारे में
آپ کو ایک یاد تازہ ہوتی ہے اگر آپ نے انڈین سب کانٹیننٹ میں مسلم ہسٹری پڑھی ہوئی ہے تو طرز حکمرانی کیا تھا، ایڈمنسٹریشن جہاں پر انہوں نے دی، گڈ گورننس کا جو سماجی انصاف سوشل جسٹس کی بنیاد رکھی، اور یہاں پر مسلمان سپریڈ ہوئے. اور یہاں پر آرکیٹیکچر میں یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، تاج محل شاہ جہاں نے بنایا تھا آگرہ میں، فن تعمیر لاہور فورٹ آپ دیکھ، اسی طرح شالمار گارڈن. مسلمان مشہور تھے کیلی گرافی میں، فن اور آرٹیسن میں. اور کس طرح سے آپ یعنی ایک بہت خوبصورت طریقے سے آپ کو شارٹ اینڈ بریف ہسٹری آپ کو یہاں پر دیواروں پر آویزاں نظر آتی ہے، اور آپ کو بڑا مزہ آئے گا. یہ دیکھیں بر صغیر میں صوفیاء کرام کا کردار، حضرت علی حجویری، محی الدین چشتی اجمیری، اور پھر اسی طرح بر صغیر میں مسلم فتوحات محمد بن قاسم سے لے کر ظہیر الدین بابر، اورنگزیب عالمگیر تک مسلمانوں نے ہندوستان پہ تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں 712 سے لے کر 1857 تک 1000 سال تک حکومت کی، اور ڈیفرنٹ آئے یہاں پر مسلم حکمران. لوگ یہاں پر وزٹ کرتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت دربار مغل پیریڈ میں بادشاہ کا دربار کس طرح تھا، لوگ کس طرح تھے. مغل کورٹ میں آپ دیکھ سکتے ہیں کنگ کی لائف کس طرح تھی، رہن سہن کس طرح تھا. یہ دربار میں ملازم جو ہوتے تھے ان کا کیا کام تھا. آرٹ اور آرکیٹیکچر کو بتایا گیا ہے. یہ فریڈم موومنٹ، یہاں سے فریڈم موومنٹ کی گیلری آتی ہے. 1857 وار کو یہاں پر آپ کو دکھایا گیا ہے. 1857 کی وار مسلمانوں اور انڈین سب کانٹیننٹ میں مسلمانوں اور ہندوؤں نے مل کر انگریز کے خلاف لڑی. انگریز آپ دیکھ سکتے ہیں گھوڑے پہ وردی میں ان کے، یعنی جس طرح سے یہ یلغار ہوئی تھی اس کو بتایا گیا ہے پکچرز کی فارم میں. آپ کے مائنڈ میں ایک کہانی ایک ویژول انداز میں گھومتی ہے. اور یہ جنگ انگریز جیت گئے تھے کیونکہ ان کے پاس اسلحہ تھا، طاقت تھی، اور مسلمان کمزور ہو چکے تھے. اب یہ سر سید احمد خان کو آپ دیکھ سکتے ہیں. سر سید احمد خان کی گیلری ہے. سر سید احمد خان دا فادر آف ٹو نیشن تھیوری. سر سید احمد خان ایجوکیشنسٹ تھے، پریگمیٹسٹ تھے، اسلامک ریفارمر تھے، فلاسفر تھے. انہوں نے بہت بڑا رول پلے کیا. آج موجودہ پاکستان کی بنیاد انہوں نے رکھی. ریسنٹلی 14 اگست 2022 کو حکومت پاکستان نے ایک 75 روپیز کا نوٹ ایشو کیا جس میں سر سید احمد خان کی کنٹریبیوشن ان کو کیموموریٹ کیا گیا. فاؤنڈنگ فادر اسٹرگل آف کنٹری میں ان کا ایک رول ہے. انہوں نے بنیاد رکھی تھی. اسی سر سید اسکول آف تھاٹ نے لیٹر مسلم لیگ بنائی تھی. آپ دیکھ سکتے ہیں علامہ اقبال کی کنٹریبیوشن بتائی گئی ہیں. اقبال اور مغرب، کس طرح اقبال ٹرانسفارم ہوئے انڈین نیشنلزم سے پین اسلامزم کی طرف، دین آپ مسلم سیپریٹزم کی طرف. اقبال کی شاعری، اقبال کی خودی کا کنسیپٹ، فلاسفی ایز اے نیشنل پوئٹ وہ ایکسپلین کیا گیا ہے. اقبال اور رومی کا انفلوئنس اقبال پر، کس طرح اقبال اور رومی کا تعلق بیان کیا گیا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں. اور رومی بھی ایک بہت بڑے آپ کے پاس فلاسفر صوفی تھے. اقبال دی گریٹ آپ کے پاس علامہ محمد اقبال ساؤتھ ایشین مسلم رائٹر، فلاسفر، پولیٹیشین کے طور پر پہچانے جاتے ہیں. انہوں نے تصور پاکستان دیا. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں اقبال کے آخری ایام، اقبال گیلری ہے اقبال کے نوادرات کے نام سے. اقبال کا میسج قوم کے لیے، مسلمانوں کے لیے. آپ دیکھ سکتے ہیں علامہ اقبال نے خطبہ الہ آباد میں کس طرح مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ ریاست کا مطالبہ کیا، اور جس میں انہوں نے کہا کہ انہوں نے تصور پاکستان اس وقت پیش کیا. برٹش نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا، مسلم نے اس کو اون نہیں کیا، مسلم لیگ نے، اور کانگریس نے اس کو ایز اے فن کے طور پر لیا. لیکن اس وقت انہوں نے کہا تھا دا پرماننٹ سلوشن ٹو دا مسلم ہندوز پرابلم. اقبال پروپوزڈ دیٹ پنجاب نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس بلوچستان اینڈ سندھ شوڈ بی کنورٹیڈ انٹو ون اسٹیٹ. اور وہ آج آپ کے پاس پاکستان ہے. کس طرح اقبال کی لائف تھی یہ بتایا گیا. اقبال نے لاہور میں کس طرح زندگی گزاری. یہ اقبال جب اسپین میں گئے کورڈووا ماسک میں تو وہاں پر انہوں نے نماز ادا کی.
اور وہاں سے انڈرسٹینڈ کیا کہ ویسٹرن ڈیموکریسی کیا ہے، اور اس طرح سے آ کر ان کی فلاسفی اور پھر ان کی جو تھیوری تھی اور ان کی کنٹریبیوشن تھی مسلمانوں کے لیے ہندوستان میں کس طرح چینج ہوئی. ایز اے پولیٹیشین، ایز اے لائر اقبال نے رول پلے کیا. آگے چلتے ہیں جی. یہاں پر آپ قائد اعظم گیلری آ گئی، محمد علی جناح کی گیلری، اور محمد علی جناح کی کنٹریبیوشن دکھائی گئی ہیں، اور بڑے زبردست طریقے سے فریڈم موومنٹ کو پکچرز کی فارم میں، اسٹیچو کی فارم میں دکھایا گیا ہے. آپ کے پاس پکچر گیلریز ہیں، اور کس طرح مسلمانوں نے جدوجہد کی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ ایک سینما ٹائپ ہال بنایا گیا ہے جہاں پر جتنا ٹائم میوزیم کھلا رہتا ہے یہاں پر آپ ایک آڈیو ویڈیو فارم میں فریڈم اسٹرگل کو ایکسپلین کیا گیا ہے. بڑے زبردست طریقے سے وہ خوبصورت ہال ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. جہاں مفکر پاکستان علامہ اقبال کے خواب کو تعبیر ملنے والی تھی، جہاں اس اسلامی لیگ کے اجلاس الہ آباد کی صدارت کرتے ہوئے واضح کیا تھا. اب جی آپ یہ باہر کے فیسڈ یعنی صحن کو آپ دیکھ سکتے ہیں، جہاں پر بیسمنٹ میں ہی ایک صحن ہے جہاں پر آپ ڈفرینٹ چیزیں دیکھیں گے. اب قائد کا فرمان، یہ قائد اعظم کے نوادرات، قائد اعظم گیلری، قائد اعظم. اب یہ قائد اعظم کے آپ اس روم میں قائد اعظم کے بارے میں بتایا گیا. محمد علی جناح ایک بیرسٹر تھے اور پولیٹیشین، فاؤنڈر آف پاکستان. انہوں نے کس طرح یہ ان کا پیلس جس وقت کراچی میں ایز اے لائر ان کی کنٹریبیوشن کو اس روم میں بتایا گیا ہے. قائد اعظم کا یہ باکس اور قائد اعظم کے باکس صندوق دکھائے گئے ہیں. قائد اعظم ایز اے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ان کا پیلس تھا، محٹہ پیلس. قائد اعظم جہاں پر رہتے تھے، اور فرسٹ گورنر جنرل آف پاکستان رہے ہیں قائد اعظم. قائد اعظم کی کنٹریبیوشن، گریٹ لیڈر، بابائے قوم، فادر آف نیشن. اور ان کی یعنی قائد اعظم کی برتھ ڈے کو ایز اے نیشنل ہالیڈے کے طور پر منایا جاتا ہے. یہ قائد اعظم کی کنٹریبیوشن ایز اے لائر بمبئی میں انہوں نے پریکٹس کی، دین لیٹر انگلینڈ میں پریکٹس کی. اور جدوجہد قائد اعظم ایک کانسٹیٹیوشنلسٹ تھے، قائد اعظم ایک پولیٹیکل جینیس تھے. آپ ان کی کنٹریبیوشن دیکھ سکتے ہیں. انہوں نے ایک بہت بڑا رول پلے کیا. 1906 سے لے کر 1947 تک انہوں نے کنٹریبیوشن کی. یونائٹڈ انڈیا سے لے کر پھر انڈین نیشنلزم سے مسلم سیپریٹزم، پارٹنگ آف دا ویز تک وہ گئے اور پروف کیا، پریکٹیکلی امپلیمنٹ کیا. یہاں پر آ کے کنٹریبیوشن کو انڈورس کیا اور ان کو بتایا کہ یس وی کین میک سیپریٹ کنٹری فار مسلم. اور انہوں نے بتایا آل انڈیا مسلم لیگ کا مرکز. یہ چکر لگاتے ہوئے ہم نے قائد اعظم گیلری کو بڑے زبردست طریقے سے، آپ یہاں پر بہت ٹائم لگتا ہے میوزیم میں، 3 سے 4 گھنٹے لگ جاتے ہیں ایک ایک چیز کو، اس کی بریف ہسٹری کو پڑھنا، ان یادوں کو تازہ کرنا، آپ کی جو ہسٹوریکل نالج ہے اس کو کنیکٹ کرنا. ایک آپ گھوم رہے ہوتے ہیں. ابھی میں تقریباً 1930 کے ایریے میں گھوم رہا ہوں. یہ لاہور ریزولوشن، کس طرح قائد اعظم نے مسلمانوں کے لیے ایک نیشن کا، ون نیشن کا، ایک سیپریٹ نیشن کا یعنی سلوگن پیش کیا. دین یہ جدوجہد کو ایک قائد اعظم نے یہاں کلیئر کٹ بتا دیا کہ مسلم ایک سیپریٹ نیشن ہے اور ان کو ایک ریاست چاہیے. اور لاہور ریزولوشن کو ہندو پریس نے پاکستان ریزولوشن کا نام دیا. قائد اعظم یہاں پر سپیچ کر رہے ہیں. مولوی فضل الحق نے اس کو پریزنٹ کیا تھا. قائد اعظم نے اس کو صدارت کی 1940 کی قرارداد میں. لاہور ریزولوشن منٹو پارک میں، جو آج کل جہاں پر مینار پاکستان بھی ہے، بہت سے مسلمان جمع ہوئے تھے، قائد اعظم کی سپیچ کو سن رہے تھے. ایون قائد اعظم انگلش میں سپیچ کرتے تھے، لیکن لوگوں کی جو ایموشنز ہیں وہ قائد اعظم کے ساتھ کنیکٹڈ تھے. ان کو لگتا تھا کہ یہ بندہ کچھ کر جائے گا، اور اس بندے نے دکھا دیا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گاندھی اور قائد اعظم. گاندھی بہت بڑے لیڈر تھے، اور قائد اعظم گاندھی جناح ٹاک کے دوران یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں.
फ्रीडम स्ट्रगल फॉर फ्रीडम जिन लोगों ने रोल प्ले किया, टीपू सुल्तान के बारे में बताया गया किस तरह उन्होंने रोल प्ले किया, सुल्तान फ़तेह अली के बारे में यहाँ पर एक्सप्लेनेशन है, आप इसको देख सकते हैं। रीड करें, एंजॉय करें, कनेक्ट करें अपनी हिस्टोरिकल कंसेप्ट्स को, बहुत मज़ा आएगा आपको। और ये देखें आप, जिना की कंट्रीब्यूशन को दिखाया गया। जिना के बारे में स्टैनले वॉलपर्ट कहते हैं, few individuals significantly alter the course of history। बहुत कम लोग तारीख़ के धारे को नुमायां तौर पर बदल देते हैं। दुनिया के नक्शे में अभी बहुत कम आप देख सकते हैं तरमीम हुई हैं। एक कौमी रियासत बनाने का सहरा शायद ही किसी को दिया जाए तो वो मोहम्मद अली जिन्ना थे। fewer people still modify the map of the world, hardly anyone can be credited with creating nation state। तो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना did all three। गांधी जिन्ना मुज़ाकरात, यहाँ कायद आज़म का स्ट्रेचर और बड़ा हो गया। कायद आज़म ने गांधी के उनकी तजवीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया। ये आप देख सकते हैं 3 जून प्लान, 3 जून मंसूबा जो था 3 जून का, वहाँ पर ये सरदार बलदेव सिंह माउंटबेटन, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जवाहरलाल नेहरू और सरदार अब्दुल रब निश्तर, लियाकत अली खान बैठे हैं और फ्री पार्टीशन ऑफ इंडिया को डिस्कस कर रहे हैं। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कायद आज़म का स्टांस और कायद आज़म की जदोजहद प्रैक्टिकल फॉर्म में नज़दीक जा रही थी 1947, 14 अगस्त 1947 की तरफ। थर्ड जून प्लान की ब्रीफ हिस्ट्री आप देख सकते हैं, इसको रीड करें और कनेक्ट करें किस तरह प्लान हो गया था कि इंडिया डिवाइड हो गया। ये पाकिस्तान का मैप, जब इंडिया के टाइम पाकिस्तान का और इंडिया का मैप कंबाइनली दिखाया गया है। अब इंडिपेंडेंस हो गई, यहाँ पर मुसलमानों की माइग्रेशन हुई, किस तरह मुसलमान यहाँ पर रह रहे थे, कितनी मुश्किलात पेश आईं और किस तरह से उन्होंने दोबारा से इंडिपेंडेंस को यानी एक गनीमत जाना और हिजरत की। और ये लोगों का कल्चर था खाना पकाना। ये एक खातून बना रही हैं, खाना बना रही हैं, और किस तरह एक ड्रेस को, सिंधी कल्चर को और पूरे पाकिस्तान के जो डिफरेंट प्रोविंसेस थे उनके कल्चर को एक्सप्लेन किया गया है। ये यहाँ पर जो मुस्लिम लीडर्स थे, कंट्रीब्यूशन वुमेन लीडर्स स्पेशली फातिमा जिन्ना, राना लियाकत अली खान और दूसरी हमारी ख़वातीन लीडर जिन्होंने रोल प्ले किया फ्रीडम मूवमेंट में, उनकी कंट्रीब्यूशन को बताया गया है। उन्होंने भरपूर हिस्सा लिया। वुमेन डिप्लोमेसी, वुमेन लीडर्स ऑफ पाकिस्तान। कायद आज़म बतौर एक कानूनदान, कायद आज़म के बारे में कहा जाता है कायद आज़म एक कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट थे, पॉलिटिकल जीनियस थे। एज ए कायद आज़म कभी जेल में नहीं गए। कायद आज़म के एक रूल्स वाले बंदे थे, प्रिंसिपल थे उनकी लाइफ में। कायद आज़म ने एक बहुत ज़बरदस्त ज़िंदगी एंजॉय की। एक कायद आज़म को कहा गया ये बम्बई के अनक्राउंड किंग हैं। इनको मुस्लिम हिंदू यूनिटी का एम्बेसडर सरोजिनी नायडू ने कहा लखनऊ पैक्ट के बाद, और मुसलमानों ने कायद आज़म का लक़ब दिया। ये कायद आज़म के घर में यानी एज ए ड्राइंग रूम आप देख सकते हैं, कायद आज़म और फातिमा जिन्ना बैठी हुई हैं और उनके घर को, उनकी लॉबी को दिखाया गया है। उसके बाद आप ये देख सकते हैं कायद आज़म फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल असम्बली में लॉर्ड माउंटबेटन भी मौजूद हैं, फातिमा जिन्ना भी मौजूद है और कायद आज़म यहाँ पर स्पीच कर रहे हैं। यहाँ पर कायद आज़म ने कहा, माई गाइडिंग प्रिंसिपल विल बी जस्टिस एंड कंप्लीट इम्पार्शियलिटी and I'm sure that with your support and cooperation I can look forward to Pakistan becoming one of the greatest nation of the world। कायद आज़म ने मुसलमानों को बताया कि किस लिए पाकिस्तान बनाया गया। ये लियाकत अली खान पाकिस्तान का फ्लैग लहरा रहे हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ये बाहर
صحن ہے، فیسٹ ہے، ایک جیپ ہے اس ٹائم کی، اس کو دکھایا گیا ہے۔ اب ہم بیسمنٹ سے اوپر کی طرف جائیں گے۔ آپ اوپر سے نیچے ہال کا نظارہ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ یہاں پر یہ برٹش کے کلچر کو دکھایا گیا ہے، اور فاطمہ جناح